بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، محترم حضرات اور پردہ نشین خواتین اسلام، نماز تراویح کے بعد کل کے درس میں ہم لوگوں نے نیک لوگوں کی تعریف، اس سے متعلق کچھ مسائل کا تذکرہ شروع کیا تھا. کوئی بھی آدمی نیک ہو، قابل ہو، کوئی خوبی ہو، کوئی اچھائی ہو اس کے اندر، تو اس کی تعریف ہونی چاہیے. کل کے درس میں میں نے آپ کے سامنے یہ بات رکھی، میں نے یہ بتایا کہ تعریف سے آدمی کی ہمت افزائی ہوتی ہے، اس کو مزید اچھے کام کرنے کی ترغیب ملتی ہے، اور نہ صرف اس کو بلکہ دوسروں کو بھی یہ شوق پیدا ہوتا ہے کہ مجھے بھی ایسا ہی بننا چاہیے کہ لوگ میرے بارے میں بھی اچھا سوچیں، مجھے بھی اچھا سمجھیں لوگ، یا لوگ سمجھیں نہ سمجھیں لیکن اگر لوگ اس کو اچھا سمجھتے ہیں تو مجھے بھی ویسا بننا چاہیے کہ ایسا ہی آدمی ہوتا ہے. اچھا آدمی ہونا بڑی اہم بات. تو تعریف کے بہت سارے فائدے ہیں، اور میں نے کل آپ کے سامنے یہ بات ذکر کی کہ تعریف ہونی چاہیے، اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود تعریف فرمائی ہے. بطور مثال کل میں نے حضرت ابو بکر و عمر کی تعریف کے دو واقعات یا دو مثالیں آپ کے سامنے پیش کی. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں بہت ساری مثالیں، جنگ کے میدان میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کی تعریف کی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بعض صحابہ کی تعریف کی، جیسے حضرت عبداللہ ابن عمر کے بارے میں کہا کہ نعم الرجل عبداللہ، عبداللہ کیا اچھے آدمی ہیں، بس رات میں قیام کرنے کی ان کو عادت نہیں، یعنی تہجد پڑھنے کی عادت نہیں، اگر یہ آ جائے تو پھر ان سے اچھا آدمی کیا ہوگا. بہت ساری مثالیں ہیں سیرت میں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تعریف کی ہے. لیکن آج میں آپ کے سامنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دو حدیثیں سناتا ہوں. پہلے ان حدیثوں کو سن لیں، پھر ہم مسئلے کو آگے بڑھاتے ہیں. سب سے پہلی حدیث صحیح مسلم کی روایت ہے کہ ایک آدمی نے حضرت عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالی عنہ کی موجودگی میں حضرت عثمان ابن عفان کی تعریف کرنی شروع کی، حضرت عثمان ابن عفان کی موجودگی میں ان کی تعریف کرنا شروع کی. مجلس میں ایک اور صحابی حضرت مقداد ابن اسود بھی موجود تھے. حضرت مقداد ذرا بھاری بھرکم آدمی، مضبوط آدمی، وہ اپنے گھٹنوں کے بل کھڑے ہوئے، اور زمین اس زمانے میں مسجد نبوی میں کنکریاں بچھی ہوئی تھیں، نیچے کنکریاں بچھی ہوئی تھی، مٹی کی تھی پوری زمین، اس میں کنکریاں تھی، تو وہی مٹیاں اٹھائی، اٹھا کر جو ہے اس آدمی کے منہ پہ مارنے لگے، جو آدمی تعریف کر رہا تھا اس کے منہ پہ ماری. حضرت عثمان نے پوچھا کہ کیا بات ہے؟ کہا کہ میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت مقداد جواب دے رہے ہیں میں ایسا کیوں کر رہا ہوں، کہا میں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا کہ اذا رأیتم المداحین فاحثوا فی وجوہہم التراب، کہ جب تم تعریف کرنے والوں کو دیکھو تو ان کے منہ پہ مٹی مارو، جب تم تعریف کرنے والوں کو دیکھو تو مٹی ان کے منہ پہ مارو، اس لیے میں نے اس کو مارا ہے. گویا اسلامی شریعت کی تعلیم یا حدیث کی یہ جو تعلیم سمجھ میں آتی ہے وہ یہ کہ کسی کو اس کے منہ پہ تعریف کرنا غلط ہے. اسی لیے اللہ کے نبی نے کہا نا کہ جب کسی کو تعریف کرتے ہوئے دیکھو تو اس کے منہ پہ مٹی مار دو. ایک اور واقعہ صحیح مسلم ہی کے اندر مروی ہے، حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالی عنہ روایت فرماتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے سنا کہ ایک آدمی دوسرے آدمی کی تعریف کر رہا ہے،
ایک آدمی دوسرے آدمی کی تعریف کر رہا تھا، وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کانوں تک آواز پہنچی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو مخاطب کرتے ہوئے کہا، لقد اہلکتم الرجل، تم لوگوں نے اس آدمی کو تو ختم کر دیا، ہلاک کر دیا، برباد کر دیا، یا قطعتم ظہر ھذا الرجل، یا تو تم نے اس آدمی کی پیٹ توڑ دی، پیٹ توڑ کر رکھ دی. کیا مطلب ہے؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس طرح اس آدمی کے تعریف کیے جانے کو پسند نہیں کیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تم نے تو اسے ہلاک کر دیا. کیا مطلب ہے؟ کل ہم نے جو حدیثیں سنی ان سے تو معلوم ہو رہا تھا کہ تعریف ہونی چاہیے، خود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تعریف فرماتے تھے، اور آج یہ دو حدیثیں ایسی ہیں جن سے معلوم ہوتا ہے کہ تعریف کرنا کوئی اچھی بات نہیں ہے، لوگوں کی تعریف کرنا کوئی اچھی بات نہیں، اور تعریف کرنے والوں کو اللہ کے نبی نے اس میں ناپسند کیا ہے. اہل علم نے ان دونوں قسم کی حدیثوں کو سامنے رکھ کر مسئلے کی وضاحت کی، کہا کہ تعریف جو ہوتی ہے نا، اگر وہ ہمت افزائی ہو، اگر آدمی کو اعتراف ہو، اس کی خوبیوں کا اعتراف ہو، اور اس سے آدمی کو نیکی میں آگے بڑھنے کی مدد ملتی ہو، تو ایسی تعریف ہونی چاہیے جیسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کرتے تھے. لیکن آپ کی تعریف سے سامنے والے آدمی کے اندر غرور پیدا ہو سکتا ہے، وہ اپنے بارے میں غلط فہمی کا شکار ہو سکتا ہے، یا اپنے آپ کو بہت کچھ سمجھنے لگتا ہے، جس کے لیے تعریف فتنہ بن جائے، جس کے لیے تعریف آزمائش بن جائے، جس کے لیے تعریف مصیبت بن جائے، ایسے آدمی کے سامنے تعریف نہیں کرنی چاہیے، ایسے آدمی کے سامنے تعریف نہیں کرنی چاہیے. اس کے بجائے اگر آدمی ایسا ہے کہ جس کے بارے میں یہ اطمینان ہو کہ وہ دھوکے میں مبتلا نہیں ہوگا، وہ جانتا ہے، تو پھر ایسے آدمی کے سامنے تعریف کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے. یہ دو قسم کی حدیثیں اصل میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے دو قسم کے لوگوں کے ساتھ طرز عمل کو بتلاتی ہیں. ایک تو وہ ابو بکر و عمر جیسے صحابہ، یا وہ صحابہ کے جن کے تعریف کے بعد متکبر ہو جانے، یا ان کے اندر غرور پیدا ہو جانے، یا فتنے میں مبتلا ہونے کا امکان نہیں، اللہ کے نبی نے ان کی تعریف کی، ہمت افزائی کی. لیکن وہیں جہاں تعریف فتنہ بن جائے، جہاں تعریف آدمی کے لیے غرور کی دوا بن جائے، ایسے آدمی کے لیے تعریف جو ہے زہر ہے، ایسے آدمی کے لیے تعریف زہر ہے. اسی لیے اللہ کے نبی نے جب سنا ایک آدمی تعریف کر رہا ہے تو کیا کہا، لقد اہلکتم، تم نے اسے ہلاک کر دیا. کیا مطلب ہے؟ تم نے تعریف کر دی، اب یہ تعریف کا توشہ وہ اپنے ساتھ لیے جو گھومے گا، اس کے بوجھ تلے وہ خود جو جھکے گا، دبے گا، یا یوں سمجھیے کہ اس کے زیر اثر جو غرور و تکبر اس کے اندر پیدا ہوگا، وہ تو اسے ہلاک و برباد کر کے چھوڑے گا. تو تم نے تعریف کر کے اس کے ساتھ اچھا نہیں کیا، یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلایا. تو مسئلہ یہ معلوم ہوا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تعریف کرنے کا ایک ضابطہ دیا، ایک اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے طریقہ دیا ہے. اور وہ طریقہ کیا ہے؟ وہ طریقہ یہ ہے کہ تعریف کرنے سے پہلے یہ دیکھ لو کہ آدمی تعریف سے فائدہ اٹھائے گا یا اس کا نقصان ہوگا. اور اسی میں آپ کو یہ بھی دیکھنا پڑے گا کہ کبھی کبھار آدمی کا مسئلہ ایسا بھی ہوتا ہے کہ ایک مقام پہ تعریف، مثال کے طور پہ تنہائی میں آپ ان کی تعریف کر دیں، اسے زیادہ جو ہے تکبر وغیرہ میں شکار ہونے کا اندیشہ نہیں ہوتا. بھری مجلس میں آپ تعارف کریں تو اس کے غرور میں مبتلا ہونے کا امکان زیادہ ہوتا ہے. یہ جو ساری نزاکتیں ہوتی ہیں ان کا خیال رکھنا چاہیے، اور خیال رکھ کر ہی کسی آدمی کی تعریف کرنی چاہیے. یہ ایک پہلا مسئلہ ہے جو آج کے درس میں معلوم ہوا. میں نے آپ کے سامنے جو حدیث پڑھی اس میں اللہ کے نبی نے یہ کہا کہ تعریف کرنے والے کے چہرے پہ مٹی ڈال دو، اس کا مطلب کیا ہے؟ اہل علم نے اس کے دو مطلب بیان کیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کا ایک مطلب تو اہل علم نے یہ بیان کیا کہ تعریف کرنے والے کے منہ پہ مٹی ڈالو کا مطلب یہ کہ تمہاری تعریف سے میرا نقصان ہوگا، اس لیے میں جو ہے بعد میں جا کر اپنے غرور میں مبتلا ہو کر میں بالآخر اللہ کے پاس ذلیل ہوں، اس سے تو اچھا ہے کہ تم خاموش رہ جاؤ، تم خاموش رہ جاؤ، ان کے منہ پہ مٹی مار کے ان کو احساس دلاؤ کہ تم میرے ساتھ کچھ اچھا نہیں کر رہے ہو. یہ کچھ اہل علم نے مطلب لیا. وہیں بعض اہل علم نے کہا کہ جب تم کسی تعریف کرنے والے آدمی کو دیکھو تو تم ان کے منہ پہ مٹی مارو کا مطلب یہ ہوا کہ کچھ پیسے وغیرہ دے دلا کر اس کا منہ بند کر دو. کیوں؟
کہا اس لیے کہ عام طور پر تعریف کرنے والے لوگ بے غرض نہیں ہوتے، تعریف کرنے والے لوگ عام طور پر بے غرض نہیں ہوتے، وہ جس کی تعریف کر رہے ہیں عام طور پر ان کا کوئی نہ کوئی مطلب اس کے پاس سے نکلنا ہوتا ہے، بہت کم ایسے لوگ ہوتے ہیں جو بے غرض کسی کی تعریف کریں۔ خاص طور پر اگر آپ پرانا دور دیکھتے ہیں اور آج کے دور میں بھی دیکھتے ہیں، بادشاہوں کی مجلس میں بادشاہوں کی تعریف کرنے والے کیوں تعریف کرتے ہیں؟ ان کو امید رہتی ہے کہ بادشاہ کچھ دے گا۔ آج بھی آپ دیکھیں کوئی بھی بڑا ہے، کسی بھی حیثیت سے بڑا ہے، تو چھوٹے جو آتے ہیں آ کر اس کی تعریف کرتے ہیں۔ کیوں تعریف کرتے ہیں؟ وہ اس کے نزدیک ہونا چاہتے ہیں، قریب ہونا چاہتے ہیں، اس سے کچھ حاصل کرنا چاہتے ہیں۔ اللہ کے نبی نے کہا کہ اس کا علاج یہ نہیں کہ اس کو تعریف کرتے رہنے دو، اس کے منہ میں کچھ دے دلا کر اس کا منہ بھر دو، اس کو خاموش کرا دو۔ اسلامی شریعت کی نظر میں ایک طریقہ یہ بھی ہے کہ جب آپ یہ دیکھتے ہیں کہ تعریف کرنے والا مطلب پرست ہے، مفاد پرست ہے، اپنے کسی مفاد کے لیے تعریف کر رہا ہے، تو آپ اپنی عافیت اس میں سمجھیں کہ کچھ دے دلا کر اس کا منہ بند کر دیں، ورنہ آپ نہیں دیں گے تو وہ اور بڑی تعریف کرے گا، اس لیے کہ وہ کسی طرح آپ کا دل جیتنا چاہتا ہے، وہ سمجھے گا کہ اتنی تعریف سے خوش نہیں ہوئے، اور آگے بڑھے گا اور آگے بڑھے گا، جو آپ کے لیے اچھا نہیں۔ تو ایسے آدمی کو کچھ دے دلا کر اس کا منہ بند کر دو۔ یہ معنی بھی بعض اہل علم نے بیان کیا ہے۔ معلوم یہ ہوا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تعریف کے سلسلے میں یہ ضابطہ دیا ہے کہ تعریف کرنے کرتے ہوئے خیال یہ ہونا چاہیے کہ ہماری تعریف کسی دوسرے کے لیے فتنہ نہ بن جائے، آزمائش نہ بن جائے، اس کے لیے غرور کا بیج نہ بن جائے، تکبر کا کی بنیاد نہ بن جائے، اس کا ہم اور آپ کو خیال رکھنا چاہیے۔ نیک لوگوں کی تعریف کا جو مسئلہ ہے یا کسی بھی قابل آدمی کی تعریف کا جو مسئلہ ہے، اس میں ایک اور غلطی ہوتی ہے، ایک اور بیماری ہوتی ہے، شریعت اسلامیہ نے اس سے بھی ہم اور آپ کو روکا ہے۔ مسند احمد کی روایت ہے، حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں یہ بات مروی ہے کہ وہ جب بھی خطبہ جمعہ دیتے تھے، جب بھی تقریر کرتے، اپنے خطبہ جمعہ میں ایک بات یہ بھی کہا کرتے تھے، ایاکم والتمادح فَإِنَّهُ الذَّبْح، کہا کرتے تھے ایک دوسرے کی تعریف کرنے سے پرہیز کیا کرو، اس لیے کہ یہ تعریف کرنا نہیں، اصل میں ایک دوسرے کو ذبح کر دینا ہے۔ اس میں کیا مسئلہ بیان کیا گیا؟ اس میں یہ جو تعریف کرنے والے جو لوگ ہوتے ہیں نا، ان کے ایک اور مزاج کو بتایا گیا۔ کچھ لوگوں کا معاملہ یہ ہوتا ہے کہ من ترا حاجی بگو ہم تو مرا حاجی بگو، یعنی میں آپ کو حاجی صاحب بولوں گا، آپ مجھے حاجی صاحب بولیے، یعنی میں آپ کی تعریف کروں گا، آپ میری تعریف کریں۔ آدمی تعریف میں مخلص نہیں ہے، ایسا نہیں کہ سامنے والے کی واقعی خوبی کا اعتراف کر رہا ہے، واقعی اس کی ہمت افزائی کرنا چاہتا ہے، واقعی اس کو آگے بڑھا، نہیں، مقصد وہ نہیں۔ آج میں آپ کی تعریف کر رہا ہوں تاکہ آپ میری تعریف کریں، اس وقت یہ ایک موقع ہے، میں آپ کی تعریف کر رہا ہوں اس لیے کہ مجھے معلوم ہے اگلا موقع ملے گا آپ میری تعریف کریں گے۔ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ کہا کرتے تھے، ایاکم والتمادح، ایک دوسرے کی تعریف کرنے کا یہ جو روگ ہے، یہ روگ مت پالو، ایک دوسرے کی تعریف، تعریف میں آپ کی اس لیے کروں کہ کل آپ میری کریں گے، اس طرح ہوگا کیا؟ میں آپ کو دھوکا دیتا رہوں گا اور آپ مجھے دھوکا دیتے رہیں گے، اور بعید نہیں یہ بیماری کنٹرول میں نہیں آئی تو میں آپ کے حق میں جھوٹ موٹ کی تعریف کروں گا، آپ جھوٹ موٹ کی تعریف کریں گے، بس اس لیے کہ مجھے معلوم ہے، مجھے معلوم ہے کہ آپ تعریف کے لائق نہیں ہیں، لیکن پھر بھی میں تعریف کروں گا، اس لیے کہ میں سمجھتا ہوں میں تعریف کے لائق ہوں، آپ میری تعریف کبھی کریں گے جب میں آپ کی تعریف کروں گا۔ یہاں سے جو ہے کہا فَإِنَّهُ الذَّبْح، یہ ایک دوسرے کی تعریف کے چکر میں پڑے رہنا، یہ دراصل ایک دوسرے کو ذبح کر کے چھوڑنا ہے۔ معلوم یہ ہوا کہ اسلام نے ہم اور آپ کو یہ ایک ادب یہ بھی سکھایا ہے کہ تعریف کرنے میں یہ کبھی نہیں ہونا چاہیے کہ دو طرفہ معاملہ ہو۔ ہاں ٹھیک ہے، کبھی واقعی معنوں میں آپ کے اندر کوئی خوبی دیکھ کر آپ کی تعریف کرتا ہوں اور میں مخلص ہوں، ٹھیک ہے، آپ کبھی کسی اور موقع پر دیکھ کر کرتے ہیں، یہ ٹھیک ہے، لیکن اس میں اور اس نیت سے کہ میں آپ کو بولوں آپ مجھے بولیں، اور ہمارے ہاں ماحول ہے ہر آدمی دوسرے کی تعریف کرتا ہے، اور اس سے زیادہ برا اس وقت لگتا ہے کہ اسی مجلس میں اس کے سامنے تعریف کیا، صرف وہ آدمی گیا، اسی مجلس میں اس کی برائی بھی کرتا ہے۔ سبحان اللہ، آپ یا تو پہلے جھوٹے تھے یا تو بعد میں جھوٹے، اس کی تعریف ہوئی مذمت ہوئی وہ بعد کی بات ہے، آپ نے اپنے آپ کو جھوٹا ثابت کر دیا جب آپ نے ایک ہی مجلس میں ایک آدمی کی تعریف کی، اب وہ آدمی چلا گیا،
جانے کے ساتھ آپ اس کی خرابی برائی بیان کر رہے ہیں، یا کوئی آدمی برائی کر رہا ہے آپ اس کی ہاں میں ہاں ملا رہے ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ جھوٹے ہیں، یا تو پہلے جھوٹے تھے جب تعریف کر رہے تھے، یا آپ اپنی تعریف میں سچے تھے، اب جو برائی کر رہے ہیں اس میں آپ جھوٹے ہیں. یہ اسلامی شریعت ادب ہمیں سکھاتی ہے کہ مسلمان ایسا کردار کا نہیں ہوتا. مسلمان کا کردار کھرا ہوتا ہے، ایک دم کھرا، سونا بالکل جسے کہتے ہیں، ایسا کردار مسلمان کا ہوتا ہے. یہ خرابیاں مسلمان کے اندر نہیں ہوتی. تو کسی بھی نیک آدمی، اچھے آدمی، کوئی اچھا کام کرنے والے کی تعریف کرنا یہ بہت اچھا عمل ہے، لیکن اسے ان خرابیوں سے پاک ہونا چاہیے، ان بیماریوں سے، ان کمزوریوں سے اسے پاک ہونا چاہیے. ایک اور مسئلہ بھی ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تعریف کے سلسلے میں ہم اور آپ کو بتایا. سبحان اللہ بھائیو، دیکھو ہمارا اسلام کتنا اچھا دین ہے، اور یہ اسلام ہماری کتنی اچھی تربیت کرتا ہے، اور کتنی ڈیٹیل یعنی باریکی کے ساتھ ہماری تربیت کرتا ہے. کتنی چھوٹی چھوٹی باتیں اسلام نے ہمیں سکھائی ہیں. مسئلہ اسلام کا نہیں، مسئلہ کل مسلمان کا ہے. ہم اگر اس اسلام کو واقعی سیکھ کر اپنی زندگی کو سدھاریں گے، سنواریں گے، آپ سوچیں ہمارا کردار کتنا اچھا ہوگا، ہم کتنے پیارے لوگ بن جائیں گے، ہمارا سماج کتنا اچھا بن جائے گا. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تعریف کے سلسلے میں اور ایک تعلیم بھی دی، اور وہ تعلیم کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ تعریف میں آدمی کو حد سے آگے نہیں بڑھنا چاہیے، حد سے آگے نہیں بڑھنا چاہیے. ایک آدمی مثال کے طور پر کوئی اچھا کام کیا، آپ اس کی تعریف کر رہے ہیں، لیکن آپ یہ کہہ دیں کہ آپ سے زیادہ اچھا کسی نے یہ کام نہیں کیا، نہیں، ضروری تو نہیں. بہت سارے لوگ مثال کے طور پر اللہ کی راہ میں خرچ کر رہے ہیں، آپ ان کی تعریف کر رہے ہیں، بارک اللہ آپ بہت اچھے آدمی اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں، آپ فوراً ان کو نام دیں آپ تو حاتم تائی ہیں. یہ جو مبالغہ جو ہوتا ہے، یا کسی آدمی کو آپ نے دیکھا کوئی بھی اچھا کام کر رہا ہے، آپ اس کی تعریف کر رہے ہیں، بالکل کیجئے. میں نے کل بتایا نا آپ کو کہ تعریف سے آدمی کی ہمت افزائی ہوتی ہے، اسے کام کرنے میں مدد ملتی، ہونا چاہیے، لیکن اتنا غلو کریں کہ وہ آدمی حد سے زیادہ اپنے آپ کے بارے میں غلط فہمی کا شکار ہو جائے. اور ہمارے سماج میں ایسا بہت ہوتا ہے، ہمارے سامنے بہت ہوتا ہے. رائی کا پہاڑ بنانا کہتے ہیں، بات چھوٹی سی ہوتی ہے، اتنا بڑا معاملہ. ہر معاملے میں آپ کسی کی بھی تعریف کریں، کسی لیڈر کی تعریف کریں، کسی عالم کی تعریف کریں، کسی خدمت گزار کی تعریف کریں، کسی اپنے دوست کی تعریف کریں، اپنے کسی ماتحت کی تعریف کریں، کسی کی بھی تعریف کریں، مبالغہ نہ کریں. مبالغہ کہتے ہیں کہ ایکچوئل جو بنتی اتنی تعریف کریں، اس سے زیادہ نہیں. آپ دیکھو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہماری اور آپ کی تربیت فرمائی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم قبیلہ انصار کی ایک شادی میں شریک تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم انصار کی ایک شادی میں شریک تھے، تو اس قبیلے کی جو بچیاں تھیں، نو عمر لڑکیاں تھیں، وہ گیت گا رہی تھیں، گیت گا رہی تھیں. یہ عربوں کے ہاں بھی رواج ہے، ہمارے پاس بھی تھا، لیکن ہمارے پاس رفتہ رفتہ یہ چیزیں ختم ہوتی چلی گئیں. عورتیں عورتوں کے درمیان اگر گیت گاتی ہیں، جن میں پرانے زمانے میں یہاں بھی ہوتا تھا، اخلاق کی بات ہوتی تھی، تربیت کی بات ہوتی تھی، لڑکی کو گویا کچھ نصیحتیں ہوا کرتی تھی، بہت ساری اچھی باتیں ہوتی تھی، اب اس کی جگہ گانوں نے لے لی، میوزک نے لے لی، فلاں نے لے لی، اور وہ بھی ختم سب. تو انصار کی کچھ لڑکیاں بیٹھ کر وہاں اپنے گیت گا رہی تھیں، گیت گاتے گاتے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف میں بھی اشعار پڑھ رہی تھیں. اشعار پڑھتے پڑھتے لڑکیوں نے یہ کہا، وفینا نبی یعلم ما فی غدی، کہا کہ ہمارے درمیان ایک ایسے نبی بھی ہیں جو نبی کل کی بات جانتے، کل کیا ہونے والا ہے وہ جانتے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سنا، نبی علیہ السلام کی تعریف کرنا کار ثواب ہے، اور ان لڑکیوں کا اللہ کے نبی کی تعریف کرنا، اللہ کے نبی بیٹھ کر سن رہے تھے، اللہ کے نبی سن رہے تھے، وہ تعریف کر رہے ہیں اللہ کے نبی اپنی جگہ، لیکن جب آپ نے دیکھا کہ یہ حد سے تجاوز کر رہی ہیں اور یہ کہہ رہی ہیں، کل کی بات تو غیب ہے، وہ تو اللہ ہی جانتا ہے، وفینا نبی یعلم ما فی غدی، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا؟ اللہ کے نبی نے دونوں کو روک دیا، کہا یہ چھوڑ دو، یہ مت بولو، بلکہ اس سے پہلے جو بول رہی تھی نا تعریف کے لیے، جو الفاظ اس سے پہلے بول رہی تھی، وہی کلمات بولا کرو. اس کا مطلب کیا ہوا؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تعریف کو جائز قرار دیا، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تعریف کو برقرار رکھا، لیکن جب دیکھا کہ تعریف لمٹ کراس کر رہی ہے، حد سے آگے نکل رہی، اللہ کے نبی نے روک دیا. بلکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا صاف فرمان، اللہ کے نبی فرماتے ہیں
کہ لا تطرونی کما اطرت النصارى عیسى ابن مریم، تم میری تعریف میں غلو نہ کرو، حد سے آگے نہ بڑھو. آپ سوچو انسانوں کے حق میں جو تعریف ہو سکتی ہے، اس تعریف میں سب سے اعلیٰ درجے کی تعریف جو ہو سکتی ہے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے ہو سکتی ہے. لیکن اللہ کے نبی نے بھی اپنے بارے میں یہ تعلیم دی، کہا میری تعریف میں حد سے تجاوز نہ کرو. انما انا عبد، میں اللہ کا بندہ ہوں. فقولوا عبد اللہ ورسولہ، میری تعریف میں کہنا ہی ہے تو مجھے اللہ کا بندہ کہو، مجھے اللہ کا رسول کہو. اللہ کے نبی نے یہ بات سکھائی کہ تعریف میں جو ہے غلو نہیں ہونا چاہیے، حد سے زیادہ نہیں بولنا چاہیے. اب آپ سوچیں اللہ کے نبی کی تعریف میں بھی حد سے آگے نہیں بول سکتے تو آئرے غیرے نتو خیرے کا کیا حساب. اس لیے اس بات کا خیال رکھیں کہ جب تعریف کریں تو آپ اپنی لمٹ میں رہیں، سامنے والا جس کا معیار کا کام کیا اس معیار کی تعریف کریں، جس حد تک اس نے کام کیا اس کی تعریف کریں، اس میں لمٹ لیس نہ ہوں. آپ حد سے آگے بڑھنے کی کوشش نہ کریں، آپ جو ہے حد کو پھلانگنے کی کوشش نہ کریں. اسلامی شریعت نے ہم اور آپ کو یہ ادب بھی سکھایا ہے. میرے خیال میں آج کے درس میں ہم لوگ اپنے آپ کو یہیں روک لیتے ہیں. تعریف کے سلسلے میں نیک لوگوں کی تعریف کرنا اور ان کی ہمت افزائی کرنا، اس سلسلے میں اور کچھ احکام ہیں، وہ کل کے درس میں انشاءاللہ ہم مکمل کر لیں گے، سمیٹ لیں گے. آج کے درس میں ہم لوگ اپنے آپ کو یہیں روک لیتے ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کو یہ جو باتیں ہم نے سنی ہیں ان باتوں کو سمجھ کر اپنی زندگی میں اس پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.